تم پہ کروڑوں انبیاء تم پہ کروڑوں اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں سوشل میڈیا کے ناظرین کو جی سوشل میڈیا کے ناظرین آپ اس وقت ہمارے ساتھ ہیں اور الحمدللہ ہم ایک آؤٹ ڈور شوٹ پر آئے ہوئے ہیں اور ایک زبردست کلام امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت کا وہ کلام کون نہیں جانتا اور کون نہیں پڑھتا، کعبے کے بدر الدجا تم پہ کروڑوں درود، طیبہ کے شمس الدحا تم پہ کروڑوں درود، تقریباً 60 اشعار ہیں اس کلام کے اور خوبصورت کلام ہے، تو ہم نے سوچا کہ ایک خوبصورت جگہ پر جا کر ریکارڈ کیا جائے۔ بڑی شاندار تیاری کی ہے مدنی چینل کے مدنی عملے نے اور 6 بڑے پیارے نعتوں ہمارے ساتھ ہیں اور کچھ مختلف طرزوں میں اس صلاۃ السلام کو پڑھیں گے۔ آصف بھائی، اب یہ طرز تو ایک آپ نے ہمیں سوشل میڈیا کے ناظرین کو سنائی، دوسری کون سی طرز ہوگی؟ ذرا وہ بھی ایک شعر سنا دیجیے، ذرا دیکھیے۔ کیجیے گا کہ خیر و عافیت کے ساتھ یہ پورا سلسلہ ریکارڈ ہو، رات کافی ہو گئی، اب شروع کرنے لگیں اور تقریباً ہم نے 60 اشعار پورے تو نہیں لیکن اکثر اشعار انشاءاللہ ہم ریکارڈ کریں گے اور ان قریب اس کو آپ مدری چینل پر دیکھ پائیں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، یہ